Hallelujah. Praise the Lord. नए साल के इस खुशी में जो खुदावंद का पैगाम है वो हम आज उस पर गौर ख़ौस करेंगे। मेरे मान है कि हम बरकत पाके जाएंगे। आज 8वां दिन है खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश का, और कलाम मुक़द्दस के मुताबिक 8वें दिन खुदावंद यीशु मसीह का खतना किया गया और उसका नाम यीशु रखा। और मसीह कैलेंडर भी खुदावंद यीशु मसीह के पैदाइश के 8वें दिन इसका आगाज होता है। क्योंकि हम इसको क्रिश्चियन कैलेंडर कहते हैं, तो भी जनवरी से लेकर दिसंबर तक इसमें कोई भी क्रिश्चियन नाम नहीं पाया जाता। मंडे से लेकर सैटरडे तक कोई भी क्रिश्चियन नाम नहीं पाया जाता। किसी वक्त इस कैलेंडर्स के बारे में हम तफसीलन जो है जानेंगे। इस सेमिनारी में हमने इस बात को सिखाया और बताया था। तो भी इसका आगाज जो है वो 8वें दिन से होता है। हम देखिए खुदावंद के ज़िंदा कलाम से लूका रसूल की इंजील उसका 2 बाब उसकी 21वीं आयत को पढ़ेंगे, सिर्फ 21। आगे आहिस्ता आहिस्ता हम बढ़ते हुए जाएंगे उस वाक़या की तरफ जो इन दिनों रुनुमा हुए। जब 8 दिन पूरे हुए और उसके खतने का वक्त आया तो उसका नाम यीशु रखा गया, जो फरिश्ता ने उसके पेट में पड़ने से पहले रखा था। खुदावंद यीशु मसीह का नाम फरिश्ता ने रखा था, और यूसुफ और मरियम को दोनों को एक ही नाम बताया था कि उसका नाम यीशु रखना। जबकि पुराने अहदनामा में हम ईसाई नबी के सहीफे में हम इस बात को पढ़ सकते हैं कि वहाँ उसका नाम इम्मानुएल रखा गया। आगे इसकी तशरीह हमको मिल जाती है मत्ती की इंजील में। तो उस दस्तूर के मुताबिक जो शरई दस्तूर था, मूसा की शरीयत के मुताबिक जो दस्तूर था, उसके मुताबिक 8वें दिन खतना किया जाता था। और इस्राएली मख्तून होना एक फख्र समझते थे, क्योंकि ये खतना जो है ये इब्राहिम से चला आया है। तो उस वक्त से ये मख्तून कहलाते थे। ना मख्तून जो लोग थे वो गैर कौम के लोग, उनको कहा जाता था। आज जैसे मसीह के अंदर बपतिस्मा जिसको दिया जाता है उसको मसीह कहते हैं, जबकि हमारे यहां भी बपतिस्मे के 2 अमल हैं। एक बपतिस्मा जो पैदाइश के बाद जिसको हम क्रिस्टियन कहते हैं, बपतिस्मा तो नहीं है, वो क्रिस्टियन है जिस दिन नाम रखा जाता है और उनको ब्लेस किया जाता है, लेकिन पानी छिड़क कर उनको जो नाम है बपतिस्मे का वो दिया जाता है। तो भी हम उनके लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं। दूसरा, हम फख्र समझते हैं मसीह जो बपतिस्मा देकर उनको मसीहत में दाखिल करते हैं। दूसरा होते का बपतिस्मे का मतलब ही होता है, और इस तरीके से हम उनको मसीह में शामिल करते हैं। तो ये निशान है मसीहत के, जो पानी है वो निशान है मसीहत का। इसी तरीके से
اسرائیلیوں کا جو نشان تھا وہ تھا مختون ہونا، اور خداوند یسوع مسیح کا ختم نہ کر کے خداوند یسوع مسیح کو مختون بنایا گیا، کیونکہ وہ اسرائیلی تھے، یہودی تھے، یہودا کے قبیلے سے ان کا تعلق تھا، اور 8ویں دن شریعت کے مطابق نام رکھا گیا، جو کہ فرشتے نے اس سے کہا تھا کہ روح القدس کی قدرت سے تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا، اور اس کا نام یسوع رکھنا، اور یہ نام 8ویں دن رکھا گیا۔ تو یاد رکھیں، شریعت کے اندر، موسوی شریعت کے اندر جب بیٹا پیدا ہوتا ہے تو اس وقت کی خواتین اور آج بھی 40 دن ناپاکی کی حالت میں گزارتے ہیں، اور جیسے 40واں دن پورا ہوتا ہے تو 42ویں دن وہ ہیکل میں جاتے ہیں۔ جب یہ دن پورے ہو گئے تو پاکیزگی کی حالت میں یوسف اپنی بیوی مریم کو لے کر اور اس بچے یسوع کو لے کر ہیکل میں جاتے ہیں 40 دن بعد۔ جی پڑھیے گا۔ پھر جب موسیٰ کی شریعت کے موافق ان کے پاک ہونے کے دن پورے ہو گئے تو وہ اس کو یروشلم میں لائے تاکہ خداوند کے آگے حاضر کرے، جیسا کہ خداوند کی شریعت میں لکھا ہے کہ ہر ایک پلوٹا خداوند کے لیے مقدس ٹھہرے گا۔ ہر ایک پلوٹا جو ہے وہ خداوند کے لیے مقدس ٹھہرے گا، اور یہ شرعی اصول تھا، شرعی دستور تھا، جس کے تحت جو ہے پلوٹا تھا، پلوٹے کو جو شرعی دستور کے مطابق وہ ہیکل میں لے جانا ضروری ہوتا تھا، اور اس پلوٹے کے لیے قربانی بھی دی جاتی تھی، اور قربانی اپنی بساط کے مطابق دی جاتی تھی۔ اور خداوند کی شریعت کے اس قول کے موافق قربانی کریں کہ کمریوں کا ایک جوڑا یا کبوتر کے 2 بچے لاؤ۔ کمریوں کا ایک جوڑا اور کبوتر کے 2 بچے جو ہے قربانی کے طور پر خدا کی حضوری میں وہ پیش کیا جاتا تھا، یعنی ان کو وہاں پر ذبح نہیں کیا جاتا تھا، یہ بھی ایک اصول تھا۔ قربانی جو ہے وہ اس طرح سے نہیں دی جاتی تھی، بلکہ اس دستور کے مطابق کیا تھے، ان کے پر کھینچ کر اس کو چیر دیا جاتا تھا، اور اس کو خدا کی حضوری میں اس مذبح پر رکھ دیتے تھے۔ یہ اصول تھا۔ ابراہیم نے بھی ایسے کیا تھا۔ جب ابراہیم قربانی دینے کے لیے سامنے جاتا ہے تو خدا نے اس کو کہا تھا، تو ہم اس طرف نہیں جاتے۔ میں ان ساری باتوں کو اس لیے دہرا رہا ہوں تاکہ ہم نئے سال کی اس افادیت کو ہم جانیں، اور مسیحیت کی اس حضوری کو ہم جانیں جو خدا نے اس دنیا میں آ کر میرے اور آپ کے لیے کیا ہے۔ وہ شرعی طور پر اس نے شریعت کو پورا کیا، منسوخ نہیں کیا۔ اس نے شریعت کے تمام دستور کو، تمام اصولات کو، تمام قوانین کو اس نے پورا کیا، جس کو آج کے مسیحوں کو، آج کے بچوں کو، آنے والی نسلوں کو جاننے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ جانیں۔ صرف نئے سال کی ہم بات کر کے یا نئے سال کا ہم ایک میسیج دے کر نئے سال کی برکات کا ذکر کر کے ہم آگے نہ بڑھیں، بلکہ ان ساری باتوں کو ہم جانیں کہ خدا نے میرے اور آپ کے لیے کیا کچھ کیا۔ خدا نے اپنے بیٹے یسوع کو بھیج کر موسیٰ کی شریعت کے تمام دستور کے مطابق تمام کام کیے، اور اس کاموں کو پورا کر کے اس نے اس شریعت کو منسوخ نہیں کیا، بلکہ اس شریعت کو پورا کیا۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ، آمین۔ اب ہم دیکھیں خدا کی انتظام۔ خدا نے ایک بزرگ کو مقرر کر رکھا تھا جس کا نام شمعون تھا۔ آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اس وقت روح القدس کا نزول ایسے نہیں تھا جیسے عید پینتیکوست۔ اور میرے عزیزو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، روح القدس جو ہے
وہ ابتدائی سے کام کرتا ہوا چلا آ رہا ہے. مسیح ابتدائی سے کام کرتا ہوا چلا آ رہا ہے. آج ہم دونوں باتوں کو دیکھیں گے کہ مسیح جو ہے خداوند جو ہے وہ کیسے ابتدا سے کام کرتا آیا اور روح القدس کیسے اس وقت جو ہے راست باز خدا ترس لوگوں کی زندگی میں روح القدس کیسے کام کرتا تھا. 22 آیت پڑھیں. اور دیکھو یروشلم میں شمعون نام ایک آدمی تھا اور وہ آدمی راست باز اور خدا ترس اور اسرائیل کی تسلی کا منتظر. اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا. یہ وہی شخص تھا اور روح القدس اس پر تھا. اور روح القدس اس پر تھا. روح القدس نے اس کو مسیح خداوند کے بارے میں بتایا تھا. اور اس کو روح القدس سے آگاہی ہوئی تھی کہ جب تک خداوند کے مسیح کو نہ دیکھ لے موت کو نہ دیکھے گا. جب تک خداوند کے مسیح کو خدا کے مسیح کو تو نہ دیکھ لے موت کو ہرگز نہ دیکھے گا. وہ یہ جانتا تھا کہ انہی ایام میں خداوند یسوع مسیح کی پیدائش ہونے والی ہے. اور روح القدس نے آگاہی دی تھی. روح القدس اس وقت بھی کلام کرتا تھا. روح القدس اس وقت بھی بولتا تھا. روح القدس اس وقت بھی کام کرتا تھا. یہ ایسا نہیں ہے کہ پینتیکوست والے دن یہ سب کچھ ہوا اور اس کے بعد روح القدس جو ہے وہ کام کر, بلکہ ابتدا سے خدا کا پاک روح بڑی کثرت کے ساتھ کرتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں. ایلیا کے اوپر خدا کا پاک روح کثرت کے ساتھ کام کرتا ہے اور الیشا پر خدا کا پاک روح دگنا کام کرتا ہے. اور اس شمعون کو خدا نے روح القدس کے ذریعے سے کیا دی تھی؟ آگاہی دی تھی. اس سے بولا تھا, اس کو بتایا تھا کہ تو اس وقت تک موت کو نہ دیکھے گا جب تک تو اسرائیل کی تسلی اور اس خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لے, اس وقت تک موت کو نہ دیکھے گا. وہ روح کی ہدایت سے ہیکل میں آیا. اور دیکھیں یہ اتفاق نہیں ہے. وہاں پر جب 40 دن پورے ہو جاتے ہیں اور یوسف مریم کو لے کر اور یسوع کو لے کر ہیکل میں جیسے داخل ہوتے ہیں تو خدا کا پاک روح جو ہے شمعون کو مخاطب ہوتا ہے اور شمعون کو کہتا ہے کہ جس کا تم منتظر تھا, جس تسلی کا تم منتظر تھا وہ ہیکل میں آ گیا ہے, چل تو بھی روانہ ہو جا. وہ روح کی ہدایت سے ہیکل میں آیا اور خدا کے روح نے اس کو بتایا اور اس روح کی ہدایت سے وہ ہیکل میں آیا. اور جس وقت ماں باپ اس لڑکے یسوع کو اندر لائے تاکہ اس کے لیے شریعت کے دستور پر عمل کریں تو اس نے اسے اپنی گود میں لیا. اور جیسے ہی وہ اس کو اندر لے کر آئے تو اس سے پہلے, اس سے قبل چند ہمیں پہلے جو ہے شمعون جو بزرگ ہے, جو راست باز ہے, جو خدا ترس ہے, جس سے خدا کا پاک روح بات کرتا ہے روح القدس کی گائی سے, اس کو بتاتا ہے, ہدایت کرتا ہے, وہ آ گئے ہیں تو جاؤ. اور وہ اندر وہ آتے ہوئے کو دیکھتا ہے اور اسی وقت یسوع مسیح کو اپنی گود میں لے لیتا ہے. ہاللیلویہ, پریز دی لارڈ. یہ ہے نیا سال, یہ ہے نئے سال کا آغاز. آمین. خدا کا پاک روح کام کر رہا ہے. اس وقت روح القدس کام کر رہا تھا. روح القدس کی قدرت وہ حاملہ ہوئی, روح القدس کی قدرت سے وہ پیدا ہوا, روح القدس کی قدرت سے جو ہے وہ اب جو ہے اس ہیکل میں آیا ہے اور روح القدس کی ہدایت سے وہ خدا کا بندہ اس کو بلیس کرنے کو ہے. کس کو بلیس کرنے کو ہے؟ وہ تو خود مسا کیا ہوا ہے. خدا نے مجھ کو مسا کیا ہے, لیکن راست باز اور خدا ترس جو خدا کا بندہ ہے روح القدس کی ہدایت اٹھا کر اس کو گود میں لیتا ہے, اس کو دیکھتا ہے اور آگے پھر اس کی بلیسنگ دیکھے اور ٹیسٹ منیز دیکھے اور پھر اس کی پیشن گوئیاں دیکھے, وہ پھر بیان کرتا ہے یسوع مسیح کے بارے میں. جی. تو اس نے اسے اپنی گود میں لیا اور خدا کی حمد کر کے کہا کہ اے مالک اب تو اپنے خادم کو اپنے قول کے موافق سلامتی سے رخصت کرنا
क्योंकि मेरी आंखों ने तेरी नजात देख ली। मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली। इसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा, और निजात उसके हाथ में है। निजात उसके, क्योंकि वो कौन है? यीशु है। यीशु का मतलब क्या है? निजात है। मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली है, मेरी गोद में मैं इस निजात दहिंदा को देख रहा हूं। अब अपने कौल के मुताबिक तू मुझे अपने पास बुला ले, आमीन, क्योंकि मैंने तेरी निजात देख ली है। और वो इस्राएल की तसल्ली का मुंतजर है। किसका मुंतजर है? इस्राएल की न सिर्फ शमाउन मुंतजर था, बल्कि तमाम अंबिया जो चले आए हैं वो इस्राएल की तसल्ली और यीशु मसीह के मुंतजर थे। और उससे कहा मुझे अभी अपने पास बुला ले। आगे देखिए क्या फरमाते हैं शमून। क्योंकि मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली है। क्योंकि मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली है, जो तूने सब उम्मतों के रूबरू तैयार की है। जो तूने सब उम्मतों की रूबरू तैयार की है, ताकि गैर कौमों को रोशनी देने वाला। एक मिनट, सब उम्मतों के रूबरू तूने एक निजात दहिंदा को तैयार किया है, ताकि सारी उम्मतें क्या पाले? निजात पाले। आमीन। और न सिर्फ इस्राएल उम्मत, बल्कि सब उम्मत, सारी दुनिया, बल्कि आगे लिखा है गैर कौम। हाँ जी, ताकि गैर कौमों को रोशनी देने वाला नूर, और गैर कौमों को रोशनी देने वाला नूर, गैर कौमों को रोशनी देने वाला नूर, ना कि इस्राएलियों को, बल्कि गैर कौमों को रोशनी देने वाला नूर। और आज मैं और आप जो यहां पर बैठे हुए हैं, हम इस्राएली नहीं हैं। हम कौन है? हम गैर कौम थे। हम कौन थे? गैर कौम थे। और हम जो गैर कौम थे, हमारे बाप दादा या उनके, हमारे परदादा या उनके बाप दादा जो थे वो गैर कौम थे। उनके ऊपर खुदा का नूर चमका और उन्होंने मसीह को कबूल कर लिया। आमीन। और इंतहाई खतरनाक वक्त में उन्होंने मसीह को कबूल किया है। हिंदुइज्म बहुत जोरों पर था, सिखिज्म बहुत जोरों पर था, और दूसरी कौमें बड़े जोरों पर थी। और उनके जोरों के अंदर हमारे बाप दादा और उनके बाप दादा ने मसीहत को कबूल किया, क्योंकि खुदा का नूर पर चमका। आमीन। और उन्होंने बड़ी रोशनी देख ली। हमारे परदादा के दादा और उनके बाप दादा के जो थे, उन्होंने क्या देखी? बड़ी रोशनी देखी। आमीन। हालेलुया। तो ये वो बात है कि ये पेशन वही कौन कर रहा है? शमाउन कर रहा है। आमीन। आगे देखिए जी। और तेरी उम्मत इस्राएल का जलाल बने। और तेरी उम्मत इस्राएल का क्या बने? जलाल बने। जलाल गोद में लिया हुआ है। और ये बता रहे, और आज मैं और आप 2019, और इसमें 4 और जमा कर लें, क्योंकि मसीह कैलेंडर 4 साल के बाद जो है वो बना था। तो कौन सा साल जा रहा है? 2023 साल पहले जो शमाउन जो था, ये मेरे और आपके लिए पिछन गोई कर रहा था। आज मैं आप इस बात का इजहार बुलंद आवाज से करते हैं कि हमारे बाप दादा के बाप दादा ने मसीहत को क्या किया था? कबूल किया था, और उन पर नूर चमका था। वो तारीकी में थे और अब वो रोशनी में आ गए। आमीन। ये तारीकी और रोशनी वाले हवाले को दोबारा पढ़िएगा जी। ताकि गैर कौमों को रोशनी देने वाला नूर, गैर कौमों को रोशनी देने वाला नूर, और तेरी उम्मत इस्राएल का जलाल बने। तेरी उम्मत इस्राएल के क्या बने? जलाल बने। ये नहीं कि इस्राएली जो थे वो उन्होंने मसीहत कबूल ना की थी। ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, खुदा उन यीशु मसीह के क्रूसिफाइड होने से पहले, कफारा देने से पहले 6 दिन पहले, कितने दिन पहले? 6 दिन पहले लाजर जो था वो मुर्दों में से
4 साल का जो मुर्दा था उसको जिंदा किया, 4 दिन का जो मुर्दा था उसको जो क्या किया, जिंदा किया, और जिंदा करने के बाद हजारों इस्राएली ने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल कर लिया था। लिखा हुआ है यूहन्ना की इंजील उसके 11वें बाब में। और बहुत सारे काहिनों ने भी खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात देता कबूल कर लिया। आमीन, हालेलुया। और इस उम्मत के लिए भी वो निजात का वसीला बना। और उसका बाप और उसकी माँ इन बातों पर जो उसके हक में कही जाती थी ताजुब करते थे। और उसकी माँ और बाप मरियम, मुकद्दस मरियम और मुकद्दस यूसुफ जो है इन सारी बातों को देख कर क्या कर रहे थे, ताजुब करते थे। और बल्कि एक मुकाम पर लिखा है इस पर गौर व खौस भी करते रहे। और शमाउन ने उनके लिए बरकत चाही। शमाउन ने उनके लिए क्या की, बरकत चाही। आज हम जो है बच्चों को जब हैकल में लाते हैं, खुदा के घर में लाते हैं, तो उनको खुदा का खादिम क्या करता है, अपनी गोद में लेके क्या देता है, बरकत देता है। ये दस्तूर यहीं से निकला है। ये दस्तूर कहां से निकला है, यहीं से राइज हुआ है। और क्यों, इसलिए कि खुदा का खादिम छोटे बच्चों को लेता है और उसको बरकत देता है। एंग्लिकन चर्च, कैथलिक चर्च, चर्च ऑफ पाकिस्तान, वो भी इनको गोद में लेकर इनको बरकत देते हैं और क्रिस्टियन करते हैं और पानी के साथ निशान लगाकर बाबा बेटे रूह कुदस के नाम से उनको बैप्टाइज करते हैं। ये उनका दस्तूर है। और जो पेंटिकॉस्टल्स हैं वो क्या करते हैं, वो गोद में लेकर उनके लिए बरकत को चाहते हैं, जिस तरह से शमाउन ने बरकत दी। आमीन, हालेलुया जी। और उसकी माँ मरियम से कहा, देख इस्राएल में बहुतों के गिरने और उठने के लिए और ऐसा निशान होने के लिए मुकर्रर हुआ है जिसकी मुखालफत की जाएगी। ये गिरने और उठने के लिए ऐसा निशान मुकर्रर हुआ है कि इसकी क्या होगी, मुखालफत। और हम देखते हैं खुदावंद यीशु मसीह ने 3.5 साल जो खिदमत की है, 3.5 साल डंके की चोट पर खुदावंद यीशु मसीह की फक्की, फरीसी, सरदार कहन और दीगर लोगों ने जो अपने आप को रूहानी पेशवा कहते हैं उसकी क्या की, मुखालफत की। और आज भी खुदावंद यीशु मसीह की क्या हो रही है, डंके की चोट पर की जा रही है, मुखालफत की जा रही है। उस वक्त भी इसको कहते थे ये कुफर वक्त है, उस वक्त भी इसको काफिर कहते थे, उस वक्त भी ये कहते थे अपने आप को खुदा का बेटा कहता है। और इसी वजह से उसको फतवा लगाया और उसको मसलूब किया। और आज भी यही गर्दान जो है गर्दिश में रहती है, हमेशा हर एक की जबान पर ये बातें रहती हैं। और जितनी मुखालफत होती है उतनी मसीहत ज्यादा फैलती हुई चली जाती है। और मेरा ईमान है 2019 में मसीहत कई गुना बढ़ जाएगी। आमीन। 2019 में मसीही इज्तिमात कसरत के साथ होंगे। जब बिली ग्राम वाज करता था और खुदाओं में सो गए हैं, लाखों लोग खुदावंद यीशु को कबूल करते थे। जब बेनिहीन अपोस्टल क्रिस और दीगर बड़े बड़े जो है खुदा के खुदाम जब 2019 में जब खुदा के कलाम को और हमेशा की जिंदगी के पैगाम को जब वो पेश करेंगे तो करोड़ों लोग यीशु मसीह को कबूल कर लेंगे, क्योंकि उसका आना जल्द है। आमीन। वो जल्द आ रहा है, वो मारनाथा है, वो जल्द आ रहा है। आमीन, हालेलुया। बल्कि खुद तेरी जान भी तलवार से छेदी जाएगी। यीशु मसीह के कफारे के लिए भी बताया गया कि क्योंकि तेरी भी जान क्या होगी, छेदी जाएगी, ताकि बहुत से लोगों के दिलों के ख्याल खुल जाएं। बहुत सारे लोगों के दिलों के ख्याल खुल जाए। ख्यालों को खोलने की जरूरत है। आज इस नए साल में ख्यालों को खोलने की जरूरत है। अब हमारे बुजुर्ग अंकुर रफीक दुआ कर रहे थे तो स्टार्ट इन्होंने ये यहीं से किया था कि तू हमारे ख्यालों को खोल। हालेलुया। यीशु मसीह का आना वो बनी इंसान के ज़हन और ख्यालों को खोलने के लिए आया है। आमीन। इस नए साल के अंदर
ایسے بند ذہن اور بند خیال یسوع مسیح کے لیے کھل جائیں گے. آمین. ہاللویا. خوشی نہیں ہوئی؟ خوشی ہوئی نا. خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے ذہنوں کو کیا کر دیا؟ کھول دیا. یہ بہتوں کے خیالوں کو کھولنے کا سبب ہوگا. ہم تھوڑا سا آگے جا کے پھر آگے تحقیق پر جاتے ہیں کہ انبیاء کیا سوچتے تھے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں. اسی وقت ایک بیوہ بھی وہاں پر موجود ہے جو عاشر کے قبیلے سے تھی. کس قبیلے سے تھی؟ عاشر کے قبیلے سے تھی. اور عاشر کے قبیلہ میں سے ہنا نام فنوئیل کی بیٹی ایک نبی. فنوئیل کی بیٹی ایک نبیہ تھی. وہ بہت عمر رسیدہ تھی اور اس نے اپنے کنوار پن کے بعد 7 برس ایک شوہر کے ساتھ گزارے تھے. وہ 84 برس سے بیوہ تھی اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی. 84 برس کی یہ بیوہ روزے رکھتی تھی, ہیکل میں خدمت گزاری کرتی تھی اور خدا کی حضوری میں رہتی تھی. اس نے جب یہ دیکھا اور سنا تو پھر خداوند یسوع مسیح کے نجات دہندہ کے بارے میں وہاں گفتگو کرنا شروع کر دی. بلکہ رات دن روزوں اور دعاؤں کے ساتھ عبادت کیا کرتی تھی اور وہ اسی گھڑی وہاں آ کر خدا کا شکر کرنے لگی اور ان سب سے جو اسرائیل کے چھٹکارے کے منتظر تھے اس کی بابت باتیں کرنے لگی. اسرائیل کے چھٹکارہ یعنی یسوع مسیح کے بارے میں انہوں نے گفتگو کرنی شروع کی. یہ کون سے دن تھے؟ یہ نئے سال کے دن تھے. یہ یاد رکھیں اسرائیلیوں کا کیلنڈر علیحدہ ہے, مسیحیوں کا کیلنڈر علیحدہ ہے. اور پوری دنیا کے اندر مسیحی کیلنڈر رائج ہے. یہ جو مرضی کر لیں, مسیح ان سے جدا نہیں ہو سکتا. مسیح ان سے جدا نہیں ہو سکتا. پرانی سے پرانی کتابیں بھی اٹھا کر دیکھ لیں تو ان کے رائٹر جب لکھتے ہیں, میں نام نہیں لیتا, ان کے رائٹر جب لکھتے ہیں تو کیا لکھتے ہیں؟ 1880 قبل مسیح. ہاں جی, کیا لکھتے ہیں؟ ان کے ہاتھ سے مسیح کبھی ادھر ادھر نہیں ہوگا. آمین. لیکن ایک عجیب بات ہے, اردو دانوں نے آج تک اس کو تبدیل نہیں کیا. ان کی عقلیں بند ہیں. آج میری یہ بات سن کر فیس بک پر جب یہ چلے گا سن لینا, اپنی عقلیں بھی کھول لیں آپ لوگ. جب لکھو گے آج 1 جنوری 2019 کیا لکھیں گے اس کے ساتھ؟ عیسوی. عقلیں باندھ لیں. ادھر لکھتے ہیں کیا؟ خبر مسیح. ادھر کیا لکھتے ہیں؟ عقلیں بند ہیں. اور ان کی عقلوں کو یسوع کھولے گا کہ یہ بھی کیا لکھیں گے؟ عیسوی کی جگہ مسیح. اور میں ایک اخبار میں نے کہا تھا کہ ہم مسیحوں کو عیسوی لکھنا نہیں چاہیے بلکہ کیا لکھ دینا چاہیے؟ مسیح. کیونکہ یہ قبل مسیح لکھتے تو ہمیں بھی یہ لکھنے کی ضرورت ہے. میرے عزیزوں, اب ہم دیکھیں تحقیقی عمل نبی کیسے کرتے رہے. پہلا پطرس, بچے کو اگر پیچھے لے جائے, ہماری ریکارڈنگ ہو رہی ہے. پہلا پطرس پہلا باب اور اس کی 8ویں آیت سے دیکھیں گے. 7ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کا خون بڑا قیمتی ہے, لیکن 8ویں آیت سے ہم اس کو پڑھیں گے. اس نے تم سے بے دیکھے محبت رکھی. اس نے ہم سے بے دیکھے محبت رکھی. اور اگرچہ اس وقت اس کو نہیں دیکھتے تو بھی اس پر ایمان لا کر, ہم یسوع مسیح کو نہیں دیکھتے تو بھی ہم یسوع مسیح پر کیا رکھتے ہیں؟ ایمان رکھتے ہیں. ایسی خوشی مناتے ہیں, ہم اس پر ایمان بھی لاتے ہیں اور ایسی خوشی مناتے ہیں جو بیان سے باہر اور جو بیان سے بالکل باہر اور جلال سے بھری ہے. جلال سے بھری. آج میں اور آپ یسوع مسیح کی پیدائش اور اس نئے سال کی خوشی اس طرح سے ہم مناتے ہیں کہ یہ بیان سے باہر اور خدا کے نام کو کیا دیتی ہے؟ جلال دیتی ہے. اور پوری دنیا میں آج مسیح یسوع کی اس جو ہے نام رکھے جانے کی خوشی منائی جا رہی ہے جو کہ بیان سے باہر ہے. آمین. اور یہ خدا کے نام
नाम को जलाल मिल रहा है। आमीन। खुदावन यीशु मसीह का नाम रखना बहुत अहमियत का, हम पूरी दुनिया के अंदर जश्न मनाए जा रहे हैं, खुशियां मनाई जा रही हैं, कुमकुमे लगाए जा रहे हैं। ये बड़ी अहमियत का दिन है। वो याद रखें जो गुनाह में, शराब नोशी में इस दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं, खुदा उनको भी माफ करे। उनके लिए भी हम दुआ करें कि खुदा उनके ज़हनों ख्यालों को भी खोले, ताकि आज के दिन को, ये कैलेंडर का जो है यकम नहीं है, ये मसीह यीशु के नाम रखने का दिन है। कौन सा दिन है? यीशु मसीह के नाम रखने का दिन है। और इस दिन, 8वें दिन, खुदावंद यीशु मसीह का नाम रखा गया है। और इस दिन क्या है? ऐसी अजीब खुशी है कि आसमान पर भी खुशी हो रही है, जमीन पर भी खुशी हो रही है, जो कि बयान से बाहर है। और इससे खुदा के नाम को क्या मिल रहा है? जलाल मिल रहा है। आमीन। ये है न्यू ईयर। आमीन। इस दिन की तलाश में अंबिया लगे रहे थे, तहकीक करते रहे थे, बातें करते रहते थे। और फिर क्या कहते थे? सुनिएगा। पत्थर रसूल पर जब ये नाज़िल हुआ कलाम, तो उससे ये बयान किया, अपने पहले बाब में ही इसका जिक्र कर दिया। और अपने ईमान का मकसद यानी रूहों की निजात हासिल करते हो। हमारे ईमान का मकसद क्या है? हमारे ईमान का मकसद है रूहों की निजात। मेरे और आपके ईमान का मकसद क्या है? जो मैं और आप जो मांग रहे हैं, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। और हमारे ईमान का मकसद क्या है? रूहों की निजात। क्यों निजात? जब तक सांस में सांस रहेगी, यीशु की निजात का काम जारी रहेगा। आमीन। हमारे अंदर एक खून का कतरा भी रहेगा तो हम यीशु की निजात का और रूहों की निजात का, यीशु की निजात का पैगाम, रूह की निजात के लिए हम काम करते हुए आपको नजर आएंगे। आमीन। ये है हमारे ईमान का मकसद। हम बेईमान, ऐसा ईमान बेमकसद ईमान नहीं है हमारा। हमारे ईमान का कोई ना कोई एम है, कोई मकसद है। आमीन जी। चले। उसी निजात की बाबत उन नबियों ने बड़ी तलाश और तहकीक की, जिन्होंने उस फजल के बारे में जो तुम पर होने को था नबूवत की। और इन नबियों ने क्या की? बड़ी तहकीक की। और बड़ी क्या की इन्होंने? तलाश की। ये ढूंढते थे, रिसर्च करते थे नबी कि जो फजल तुम पर होने वाला था, इस फजल के मुल्तजी थे, इस फजल को वो चाहते थे कि वो फजल मेरे हम पर भी हो जाए। उस फजल की तलाश में थे, उसकी तहकीक करते थे, जो फजल आज हम पर हुआ। और आज खुदा के फजल की कोई कदर ही नहीं। अलूहियत की ममूरी से उसने हमको क्या किया? ममूर किया। वो मुजस्सम होकर अलूहियत की ममूरी से वो भरा हुआ था, लबरेज था। और कलाम में हम यूहन्ना की अंजील में हम पढ़ते हैं कि उसकी मामूरी में से भी हमने मामूरी पाई, यानी फजल पर फजल। और इसी फजल का ये जिक्र करते हैं। दोबारा पढ़िएगा इस हवाले को, हिस्से को। और उस निजात की बाबत उन नबियों ने बड़ी तलाश और तहकीक की। उस निजात के बाबत, उस यीशु के बाबत उन्होंने बड़ी तहकीक की और तलाश की, जिन्होंने उस फजल के बारे में जो तुम पर होने को था नबूवत की। और उन्होंने नबूवत की जो आज मुझ पर और आप पर खुदा का फजल हुआ है। मेरे अजीजों, वो तो तरस रहे थे, वो तो चाहते थे, उन्होंने नबूवत की थी जो आज हम पर होने वाला था। मुझ पर आप पर तो खुदा का फजल हो चुका है। और खुदा के फजल से मुझे और आपको क्या मिल गई है? निजात मिल गई। ना हम अपने अमाल से, ना हम अपने कामों से, ना हम अपनी रफाकत से, ना हम अपनी नमाजों से, ना हम अपने इबादत से हम नहीं बचाए गए। हम किस से बचाए गए? खुदा के फजल से बचाए गए।
اور خدا کے فضل ہی سے مجھے اور آپ کو نجات ملی. دکھ میں ہوں, تکلیف میں ہوں, مصیبت میں ہوں, یسوع کو پکارے تو یسوع کیا کہتا ہے؟ میرا فضل ہی تمہارے لیے کافی ہے, جو تمہاری اس نہایت کمزوری میں کیا دیتا ہے؟ طاقت دیتا ہے. اس فضل کی قدر کریں, اس فضل کی قدر کریں. ہاللیلویا, پریز دی لارڈ. جی, انہوں نے اس بات کی تحقیق کی کہ مسیح کا روح جو ان میں تھا اور پیشتر سے مسیح کے دکھوں کی اور اس کے بعد کے جلال کی گواہی دیتا تھا, وہ کون سی اور کیسے وقت کی طرف اشارہ کرتا تھا. جی پھر دوبارہ شروع پڑھے. ان نبیوں کے اندر خداوند یسوع مسیح کا روح تھا. انہوں نے اس بات کی تحقیق کی, اس بات کی تحقیق کی کہ مسیح کا روح جو ان میں تھا, یا رک جائیے, مسیح کا روح جو ان میں تھا, یعنی کہ ان انبیاء کے اندر یسوع مسیح کا کیا تھا؟ روح تھا. جیسے ہم نے اتوار کو دیکھا کہ وہ عالم جو تھے اس کی مرضی سے بنائے اور ان تمام عالم کو وہ سنبھالتا تھا, اور اس دنیا کی تخلیق سے پہلے ہمارا مسیحا موجود تھا, اور جتنے بھی انبیاء خدمت گزاری کرنے کے لیے خدا نے بھیجے, ان انبیاء کے بیچ میں یسوع مسیح کا روح موجود تھا. آمین, ہاللیلویا. مسیح خداوند ہر دور ہر زمانہ میں موجود رہا ہے. آمین. اور اس انبیاء کے اندر موجود رہا ہے, اور اگر ان کی فہرست آپ اٹھا کر دیکھ لیں, ان انبیاء کی فہرست آپ اٹھا کر دیکھ لیں, تو جنہوں نے اس ایمان پر رہتے ہوئے اپنے جان کے نذرانے دیے ہیں, بہت سارے قتل ہو گئے, بہت سارے مارے گئے, اور کئی آروں سے چیرے گئے. ان میں کون تھا؟ ان میں مسیح یسوع تھا. اور آخر میں بھی جب اس اپنے بیٹے یسوع کو بھیجا تو اس کو بھی مصلوب کر دیا, جس کی تمثیل خداوند یسوع مسیح نے خود دی. ایک باپ کی ٹھیکیدار کی ٹھیکے پر دے دیا, اور اس کے بعد اس نے اپنے لڑکوں کو بھیجا کہ جاؤ جا کر جو ٹھیکے کا حصہ جو ہے نوکروں کو یا لڑکوں کو وہ ٹھیکے کا حصہ لے آؤ. اور انہوں نے مارا, پھر دوسرے نوکر کو بھیجا, لڑکے کو بھیجا, اس کو بھی انہوں نے مارا. آخر میں وہ خود آیا, اس نے کہا اس کو بھی کیا کرو, مار دو. اور اس باپ کا ہم کیا بن جائیں گے؟ مالک. اور پھر جو حشر پھر مالک کرے گا وہ تو پھر ان کو پتہ ہے. تو یہی طریقہ ہوا کہ انبیاء مختلف ادوار میں آتے رہے, اور ان کے اندر کون موجود تھا؟ یسوع مسیح کا روح. آمین. اس کو کلیئر کریں تاکہ پھر صاف آگے تو آپ سنیں, غور سے سنیں یہ کیا کہتا ہے. انہوں نے اس بات کی تحقیق کی کہ مسیح کا روح جو ان میں تھا, مسیح کا روح جو ان میں تھا, اور پیشتر سے مسیح کے دکھوں کی, اور پیشتر سے مسیح کے دکھوں کی, اور ان کے بعد کے جلال کی گواہی دیتا تھا. اس کے بعد کے جلال کی گواہی یہ دیتا ہے کہ وہ جلال کو پہنچے گا. کہاں پہنچے گا؟ جیسے عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے کہ وہ اس بتھیروں کے لیے اپنی جان دی, اپنا خون بہا کر کبریا کے دینے جا بیٹھا. آمین. وہ خدا کا جلال اور اس کا پرتو تھا. آمین. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. آج ہم جو خوشی منا رہے ہیں وہ بیان سے باہر ہے, وہ خدا کے جلال کے لیے ہے کہ آج کے دن خداوند یسوع مسیح کا نام رکھا گیا. اب اس مشن کو دیکھیں جو غیر قوموں کے لیے دی گئی ہے. دیکھیے اعمال کی کتاب اس کا 13واں باب, اس کی 47 سے 47 to 49 ورس کو ہم دیکھیں. غیر قوم, کیونکہ خداوند نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ
میں نے تجھ کو غیر قوموں کے لیے نور مقرر کیا. میں نے تجھ کو غیر قوموں کے لیے کیا مقرر کیا؟ نور مقرر کیا. جو خدا کی منادی کرتے ہیں حقیقی طور پر سچے دل سے روح کی تحریک سے، وہ کیا ہے؟ خدا کا نور ہے، اور خدا کے نور کی وہ منادی کرتے ہیں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ پالوس رسول ہے. یہ کون ہے؟ پالوس ہے. اس کو غیر قوموں کے لیے چنا، اور اس پر خدا کا نور کیا تھا؟ چمکا تھا. یوحنا رسول کہتے ہیں کہ تم نور کے فرزند ہو. تم کیا ہو؟ نور کے فرزند ہو. اور یہ نور کی منادی کرنے کے لیے غیر قوموں کو چنا. آمین. جی. میں نے تجھ کو غیر قوموں کے لیے نور مقرر کیا تاکہ تو زمین کی انتہا تک نجات کا باعث ہو. تاکہ تو زمین کی انتہا تک نجات کا باعث ہو. اس نجات کو میں نے اور آپ نے کسی بھی طرح زمین کی انتہا تک پہنچانا ہے. اس آواز کو شاید میں امریکہ یا یو کے یا آسٹریلیا یا ساتوں بڑے اعظم میں تو نہیں جا سکتا، لیکن خدا نے آج ایسا انتظام کیا ہے کہ ساتوں بڑوں اعظم کے اندر آپ کی آواز جا رہی ہے. آمین. پاکستان کے خداوند کی آواز جا رہی ہے. یوٹیوب کے وسیلہ سے، فیس بک کے وسیلہ سے، انٹرنیٹ کے وسیلہ سے یہ پیغام جا رہا ہے. ہر قوم قبیلہ جب اس کو دیکھتا ہے ان کے گھر میں یسوع کی منادی اندر چلی گئی ہے. آمین. زمین کی انتہا تک نجات کا باعث. جی. غیر قوموں والے یہ سن کر خوش ہوئے. غیر قوم والے یہ سن کر کیا ہوئے؟ خوش ہوئے. اور خدا کے کلام کی بڑائی کرنے لگے. اور خدا کے کلام کی بڑائی کرنے لگے. اور جتنے ہمیشہ کی زندگی کے لیے مقرر کیے گئے تھے ایمان لے آئے. اور جتنے ہمیشہ کی زندگی کے لیے مقرر کیے گئے تھے ایمان لے آئے. یاد رکھیں، ہر ایک ہمیشہ کی زندگی نہیں پائے گا. کتنے؟ جتنے خدا کی طرف سے، خدا کا جس کو فضل ٹھہرے گا. ہر ایک نہیں. ہماری کوشش تو ہے کہ ہر تک خدا کا پیغام پہنچے. خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا. وہی چاہتا ہے کہ ہر ایک کی توبہ تک نوبت پہنچے. وہ چاہتا ہے کہ ہر ایک ہمیشہ کی زندگی پائے. لیکن سب نہیں. پیغام تو سب تک پہنچ رہا ہے، لیکن سب اس کو قبول نہیں کر رہے. اب تھوڑا سا دیکھیے پالوس رسول کو تیموتھیوس کو کیا لکھتا ہے. پہلا تیموتھیوس اس کا 16واں باب. ہاں جی. پہلا تیموتھیوس پہلا باب 15. یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے. یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے کہ مسیح یسوع گناہگاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں. یہ یاد رکھیں، سچ ہے، اس کو قبول کریں. یہ اس کے لائق ہے کہ خداوند یسوع مسیح گناہگاروں کو نجات دینے کے لیے آیا ہے. اسی لیے تو یہ فقیر فریسی جو تھے کہ یہ گناہگاروں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا کھاتا اور پیتا ہے. کھاتا تھا لیکن پیتا نہیں تھا. لیکن وہ یوں ہی کہتے تھے. کیوں؟ خداوند یسوع مسیح کن کے لیے آیا؟ کہتا میں ایسوں ہی کے لیے آیا. وہ انہی کے بیچ میں بیٹھتا، انہی کو منادی کرتا، انہی کو یسوع جو ہے خدا کے پاس دیتا، انہی کو ہمیشہ کی زندگی میں وہ داخل کرتا. آمین. اور ان میں سے ایک پالوس رسول بھی ہے جو کہ باغی تھا. جو کیا تھا؟ باغی تھا. جو کہ دہشت گرد تھا، جو کہ مسیحوں کو قتل کرتا تھا، جو مسیح عورتوں کو جو اور ان کے گھروں کو جلانے کے لیے اس کو پروانے لے رکھے تھے، ان کو گھسیٹ کر کیا ہے قید خانہ میں داخل کرتا تھا. وہاں 20-21 میں پڑھو گے جب اگریپا بادشاہ کے سامنے وہ گواہی دیتا کہ میں ایسے کام کرتا تھا.
मैं इस शरीयत का ऊपर पूरा पूरा अमल करने वाला, जिस तरह तुम आज जोश में थे इस तरह मैं भी जोशीला था। मैं इन लोगों को बंधवा कर कैद खाने में डाल्टन की घरों में से घसीट कर लेकर जाता था। लेकिन आज ये क्या कहता है? लेकिन मुझ पर रहम इसलिए हुआ कि मसीह यीशु मुझ बड़े गुनाहगार में अपना कमाल तहम्मुल जाहिर करे। मुझ बड़े गुनाहगार पर अपना कमाल तहम्मुल जाहिर किया, ताकि जो लोग हमेशा की जिंदगी के लिए उस पर ईमान लाएंगे उनके लिए मैं नमूना बनूं। जो हमेशा की जिंदगी के लिए जो उस पर ईमान लाएंगे, यीशु मसीह पर मान लेंगे, मैं उनके क्या बनूं? नमूना बनूं। हालेलुया। मुझे और आपको जो है पौलुस रसूल की मानद बनना है। उसने कहा तुम मेरी मानद बनो क्योंकि मैं यीशु की मानद हूं। हालेलुया। आज आपने इस बात को जाना है। आखिरी बात मैं आपके लिए छोड़ दूं जो पौलुस रसूल ने करंथियों की कलीसिया को कही। करंथियों की कलीसिया के लोग बहुत पढ़े लिखे थे, बहुत समझदार थे और बहुत आगे निकल जाते थे, जिनको पौलुस रसूल रोकता था। इल्म फनून वहां बहुत ज्यादा था। आलम लोग थे, नई नई बातों की रिसर्च करते थे, नई नई बातों पर वो बहसो मुबहसा करते रहते थे अपने खानों में बैठकर, और कई घंटे लगे रहते। और पौलुस रसूल भी यीशु मसीह की मनादी करने के लिए कई दिन उनके साथ बैठकर बहस करता था। अब देखिए इस हवाले को, जागते रहो। हवाला बोलेगा पहला करंथियों 16:13 और 14। ये उसमें पौलुस रसूल मुझे और आपको कहता है, या आखिरी बात मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूं जो पौलुस रसूल ने फरमाया, जागते रहो, ईमान में कायम रहो, मर्दानगी करो, मजबूत हो जाओ, जो कुछ करते हो मोहब्बत से करो, जो कुछ भी करते हो मोहब्बत से करो। उसके अंदर खुदा की मोहब्बत होनी चाहिए। आमीन। मर्दानगी करनी है। क्या करनी है? चुप कर बैठना नहीं है। आमीन। मजबूत होना है, ईमान में मजबूत, ईमान में कायम होना है, जागते रहना है, यानी कि रूहानी तौर पर दुआ में आप जागते रहे, मजबूत हो, कायम हो, मर्दानगी करें और जो कुछ भी करें खुदा की मोहब्बत में रहकर आप करें, और खुदा आपको सरफराजी अता करेगा। और इस नए साल का ये स्लोगन मैं आपको देना चाहता हूँ, ये आयत आपको देना चाहता हूँ, इसको दोबारा रिपीट कीजिएगा। जागते रहो, ईमान में कायम, मर्दानगी करो, मजबूत हो जाओ, जो कुछ करते हो मोहब्बत से करो, और एक दूसरे के साथ मोहब्बत रखो। आमीन। खुदा आज के कलाम के वसीले से हम सबको कसरत के साथ रखते हैं। खुदा आपके साथ।